یونان کے ساحل کے قریب الٹنے والی کشتی سے متعلق برطانوی اخبار نے خوفناک انکشافات کیے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق تارکین وطن کی کشتی میں پاکستانی شہریوں کو زبردستی کشتی کے نچلے حصے میں رکھا گیا۔ خاص طور پر خواتین اور بچوں کو کشتی کے نچلے حصے میں بند کر دیا گیا۔ ان خواتین اور بچوں کو صاف پانی بھی نہیں دیا گیا۔ اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ کشتی ڈوبنے سے پہلے ہی 6 افراد ہلاک ہو چکے تھے۔ پاکستانی شہریوں کے برعکس دیگر ممالک کے شہریوں کو کشتی کے اوپری حصے میں جانے کی اجازت تھی۔